बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ असातिज़ा किराम, अस्सलाम वालेकुम। गौहर पब्लिशर्स की जानिब से खुश आमदीद। हमारा मोटो है रीडिफाइनिंग द ज्योग्राफी ऑफ एजुकेशन थ्रू डिजिटल रिसोर्सेज फॉर कंसेप्चुअल लर्निंग। मेरा नाम साजिदा नूर है। आज के इस वीडियो लेक्चर में हम गौहर निदाए उर्दू जमात शशम का सबक नंबर 6 वक्ते सहर शुरू करेंगे। तो आइए चलते हैं हासिलात ताल्लुम की जानिब। मुअज़्ज़ज़ असातिज़ा किराम, इस सबक को पढ़ने के बाद हमारे तुलबा इस काबिल हो जाएंगे कि वो नज़म को फ़हम के साथ पढ़कर मुतल्लिका सवालात के जवाबात दे सकें, नसरी तहरीर में इम्तियाज़ कर सकें। यानी कि नज़म को पढ़ें, उसको समझें और फिर उससे मुतल्लिक जो सवालात उनसे पूछे जाएं उन सवालात के वो जवाबात दे सकें। इस मकसद के लिए मैंने पहले भी आप लोगों को बताया था कि जब आप पढ़ा रहे हों, कोई भी सबक पढ़ा रहे हों, नज़म पढ़ा रहे हों, उसकी तशरीहात करवा रहे हों, तो वक्तन फ़वक्तन बच्चों का फ़हम मालूम करने के लिए उनसे मुख्तसर सवालात पूछते रहें। इसके साथ साथ उनको नसरी तहरीर में भी फ़र्क करना आना चाहिए कि नज़म में और नसरी तहरीर में क्या फ़र्क है। इसके साथ साथ नसरी तहरीर में जो चीज़ें शामिल हैं उनमें क्या फ़र्क है। इस मकसद के लिए आप हमारे सबक की मश्क में दी गई सरगर्मी पढ़ें और समझें से भी मदद ले सकते हैं, जहां पर आप दे सकते हैं कि हमारे पास सवालात के जवाबात हैं और दुरुस्त जवाब पर सही का निशान लगाने के लिए हमारे पास एक सरगर्मी है। तो ये नज़म को पढ़ने के बाद नज़म से मुतल्लिक सवालात पूछे गए हैं। इससे भी बच्चों के अंदर ये हासिलात ताल्लुम हासिल करने के लिए आपको मदद मिल सकती है। अपनी जमात के मायार के मुताबिक किसी भी नज़म और नसर पारे को दुरुस्त तलफ़्फ़ुज़, आहंग, हरकत व सकनात के साथ बयान कर सकें। यानी कि जब वो नज़म पढ़ रहे हों या नसर पढ़ रहे हों तो उसको सही तलफ़्फ़ुज़ के साथ, दुरुस्त तलफ़्फ़ुज़ के साथ और हरकत व सकनात के साथ, यानी कि उतार चढ़ाव के साथ अपने जज्बात का इजहार करते हुए जो है वो उसको पढ़ सकते हों। इस मकसद के लिए उनके आपके पास जो दी गई नज़म है वो भी आप बच्चों को पढ़ा सकते हैं, लेकिन इसके साथ साथ हमारे पास हमारी मश्क में दी गई सरगर्मी नंबर 4 पर कुछ अशार हैं, वो अशार भी आपकी मदद कर सकते हैं। अपनी जमात के मायार के मुताबिक कहानी, नज़म, वाक़या, ख़बर, तकरीर, खुतबा, ऐलान, गुफ्तगू, ड्रामा और हदायत सुनकर ज़ुबानी जवाबात दे सकें। यानी कि जब वो कोई नज़म सुने, कोई वाक़या, कोई कहानी, कोई ऐलान या हदायत या इस तरह की कोई भी नसरी तहरीर सुने तो उसको समझें और जब उससे मुतालिक उनसे कोई सवाल किया जाए तो वो एतमाद के साथ उसके बारे में जवाब दे सकें। ये उसी वक्त मुमकिन है कि जब उनको कुछ भी सुनाया जा रहा हो तो वो तवज्जो के साथ उसको सुने। इस सरगर्मी के लिए आप कमरा जमात में मोबाइल पर या लैपटॉप पर उन्हें कुछ सुनाकर उससे मुतालिक उनसे आप सवालात भी पूछ सकते हैं। इस तरह से ये जो हमारे पास हासिलात ताल्लुम है इसमें हम कामयाबी हासिल कर सकते हैं। इबारत नज़्म व नसर पढ़कर इसमें मौजूद मालूमात और तसव्वुरात अख़ज़ कर सकें, नज़म के अशार की तशरीह कर सकें और नज़म पढ़कर मरकज़ी ख़्याल या खुलासा लिख सकें। तो जब आपने बच्चों को कोई भी सबक पढ़ाना है, कोई भी नज़म या नसर में से कोई भी इबारत पढ़ानी है, तो बच्चों को इस काबिल हो जाना चाहिए कि वो उसके बारे में अपने ख़्यालात का इजहार कर सकें। आपने बच्चों को नज़म पढ़ाई, आपने उसकी तशरीह करवा दी, आप उनसे पूछ सकते हैं कि अब आप अपने ख़्यालात का इजहार करें कि इस नज़म को पढ़ने के बाद आप किस नतीजे पर पहुँचे हैं, या आप इसके बारे में अपने ख़्यालात का किस तरह से इजहार कर सकते हैं। नज़म की तशरीह कर सकें। तशरीह आप बच्चों को जब समझाएंगे तो उसके बाद फिर आप बच्चों को भी कहें कि आप अपने अल्फाज में बयान करें कि इन अशार में शायर क्या कह रहे हैं। एक चीज़ आप बच्चों को ज़हन नशीन करवा दें कि जब भी किसी शेर की तशरीह करनी है तो उसका हवाला देना बहुत ज़रूरी होता है। बच्चों ने ये ज़रूर बताना है कि ये अशार कौन सी नज़म में से लिए गए हैं और इस नज़म के शायर कौन हैं, और फिर इसके बाद आपने नज़म का एक मुख्तसर लेकिन जामिया मरकज़ी ख्याल जो है वो हर शेर के शुरू में
تشریح کرنے سے پہلے بتانا ہے، اس کے بعد پھر دیے گئے شعر کی تشریح کرنی ہے۔ تو اس طرح سے جب ہر شعر شروع کرنے سے پہلے یہ ساری چیزیں بچے کریں گے تو پھر ایک ترتیب کے ساتھ نظم کی تشریح ان کے سامنے آ جائے گی۔ مرکزی خیال یا خلاصہ لکھ سکیں تو بچوں کو بتانا ہے کہ مرکزی خیال کیا ہوتا ہے۔ مرکزی خیال اس نظم کا ایک مختصر لیکن جامع جو اس کا پہلو ہوتا ہے، جو تصور ہوتا ہے، جو چیز اس کے اندر بیان کی گئی ہوتی ہے، اس کو مرکزی خیال کہتے ہیں۔ اور خلاصہ بھی نظم کے اندر جو واقعات بیان کیے گئے ہیں ان کو اختصار کے ساتھ بیان کرنا خلاصہ کہلاتا ہے۔ تشریح ایک مختلف چیز ہے، وہ ہم تفصیل کے ساتھ بیان کرتے ہیں، لیکن خلاصہ اس سے مختصر ہوتا ہے، اس میں دیے گئے واقعات کو یا دی گئی جو کچھ بیان کیا گیا ہے اس کو مختصراً بیان کر دیتے ہیں۔ درخواست لکھ سکیں۔ معزز اساتذہ کرام، آپ نے بچوں کو درخواست لکھنے سے پہلے اس کا خاکہ بتانا ہے، درخواست نویسی کا مطلب بتانا ہے، اور یہ سارے پوائنٹس ان کے سامنے، یہ سارے نکات رکھنے ہیں کہ درخواست لکھتے ہوئے کچھ اصول متعین کیے گئے ہیں۔ اسکرین پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ وہ اصول کون کون سے ہیں۔ سب سے پہلے جس کے نام درخواست لکھی جا رہی ہو اس کا عہدہ اور محکمہ یا دفتر کا نام لکھا جاتا ہے۔ اس کے بعد عنوان یعنی درخواست کا مقصد لکھا جاتا ہے۔ تیسری سطر میں جناب عالی لکھتے ہیں۔ چوتھی سطر میں مؤدبانہ انداز میں اپنا مقصد بیان کیا جاتا ہے۔ پھر درخواست مختصر لیکن پر اثر ہو، جس کو درخواست لکھی جا رہی ہو اس کے احترام کا خیال رکھا جائے۔ درخواست کے آخر میں مؤدبانہ الفاظ میں عنوان کے مطابق گزارش کی جاتی ہے۔ آخر میں العرض یا درخواست گزار لکھ کر پھر اپنا پورا نام، پتہ اور تاریخ لکھی جاتی ہے۔ نمونہ درخواست آپ اسکرین پر دیکھ سکتے ہیں۔ اس نمونہ درخواست کو بچوں کو آپ نے اچھی طرح سے ذہن نشین کروانا ہے اور پھر اس کے مطابق ہی بچوں سے درخواست لکھوانی ہے۔ گروہی الفاظ، متلازم الفاظ استعمال کر سکیں۔ الفاظ کے معنی کے انتخاب میں لغت اور تھیسورس کا استعمال کر سکیں۔ سب سے پہلے ہے گروہی الفاظ۔ گروہی الفاظ جیسا کہ ہم پہلے بھی کر چکے ہیں، ایسے الفاظ ہوتے ہیں کہ جب ہم اس لفظ کو سنتے ہیں تو اس لفظ کی نسبت سے دیگر الفاظ بھی ہمارے ذہن میں آ جاتے ہیں۔ مثال کے طور پر جب ہم لفظ دریا سنتے ہیں تو دریا سے متعلق ہمارے ذہن میں فوراً پانی، مچھلیاں آ جاتی ہیں، کشتی آ جاتی ہے۔ تو اس طرح سے کسی بھی لفظ کو سن کر اس سے متعلق جو الفاظ ہمارے ذہن میں آتے ہیں ان الفاظ کو گروہی الفاظ یا متلازم الفاظ کہتے ہیں۔ تو یہ الفاظ ان کی مشق کروانے کے لیے آپ اپنی روزمرہ زندگی میں سے بچوں کو کچھ اور الفاظ بھی دے سکتے ہیں۔ ویسے تو ہمارے پاس مشق میں ایک سرگرمی دی گئی ہے، لیکن بچوں کا تعلم پختہ کرنے کے لیے، ان کی زیادہ سے زیادہ مشق کروانے کے لیے ان کو آپ روزمرہ زندگی میں سے بھی کچھ الفاظ منتخب کریں اور ان کے گروہی الفاظ ان سے معلوم کریں۔ اس کے بعد ہے الفاظ کے معنی کے انتخاب میں لغت اور تھیسورس کا استعمال کر سکیں۔ بچوں کو بتائیں کہ لغت اور تھیسورس کا استعمال کرنا کتنا ضروری ہے۔ لغت میں ہم کسی بھی لفظ کے معنی معلوم کر سکتے ہیں، جیسا کہ آپ سکرین پر دیکھ سکتے ہیں۔ لغت کی ڈکشنری، لغت یعنی ڈکشنری کی تعریف بیان کی گئی ہے کہ یہ ایک ایسی کتاب ہوتی ہے جس میں کسی زبان کے الفاظ کو وضاحت، معنی، تلفظات اور دوسری معلومات کے ساتھ بالترتیب حروف تہجی درج کیا جاتا ہے، یعنی کہ الف سے لے کر بڑی یہ تک حروف تہجی کے مطابق جو ہے ان کو وہاں پر ترتیب کے ساتھ درج کیا جاتا ہے اور ان کے معنی، ان کے تلفظ، یہ ساری تفصیلات بیان کی جاتی ہیں ساتھ ساتھ۔ اب تھیسورس کیا ہوتا ہے؟ یہ بھی ایک ایسی کتاب ہوتی ہے جس میں الفاظ کے معنی کے ساتھ ساتھ مختلف موضوعات اور تصورات کے بارے میں مناسب الفاظ کی فہرستیں درج ہوتی ہیں، یعنی کہ ایک لفظ دیا گیا ہے اور اس لفظ کی آگے جتنے بھی لفظ اور بن سکتے ہیں اس کی فہرستیں جو ہے موضوع کے حساب سے ساتھ ساتھ دی گئی ہوتی ہیں، اور اس کا بنیادی مطلب خزانہ یا ذخیرہ ہوتا ہے۔ بعد میں یہ لفظ خزینہ الفاظ کے لیے بھی استعمال ہونے لگا، تو بچوں کی حوصلہ افزائی بھی کرنی ہے آپ نے کہ وہ تھیسورس اور لغت کا استعمال اپنی روزمرہ زندگی میں پڑھائی کرتے ہوئے ضرور کریں،
کیونکہ جتنے زیادہ الفاظ کے معنی وہ تلاش کریں گے اتنا زیادہ ان کے اپنے ذخیرہ الفاظ میں اضافہ ہوتا چلا جائے گا۔ معزز اساتذہ کرام، مجھے امید ہے کہ آپ کو آج کا یہ ویڈیو لیکچر بہت اچھی طرح سے سمجھ آ گیا ہوگا۔ آپ کی مدد کے لیے ہماری ویب سائٹ www.goharpublishers.com پر کچھ تدریسی مواد دیا گیا ہے جس سے آپ مدد لے سکتے ہیں۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں اگلے لیکچر کے ساتھ پھر ملیں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔